السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج طاہر شاہ قادری کا دورہ کیا تھا میں نے. آدونی کے سی ایم جگن موہن ریڈی صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ جب وائی ایس آر پارٹی جیتیں گے تو آدونی میں آ کے انشاءاللہ میں زیارت کروں گا, بول کے وعدہ کیا تھا. اور رہے بات دوسری, ہمارے آدونی کے ایم ایل اے کے بیٹے جیا منوج ریڈی صاحب نے بھی وعدہ کیا تھا کہ طاہر شاہ قادری درگاہ کے عرس میں کہ روڈ جو بھی مرمت ہے میں انشاءاللہ کراؤں گا, بول کے وعدہ کیا تھا. پھر بھی ان کو یاد ہے کہ نہیں, کہ بول کے ایک بار میں یاد دلا رہا ہوں کہ جلد سے جلد ادھر روڈ پڑے تو اچھا رہتا, آنے جانے والے عوام کو اچھا رہتا, کیونکہ ادھر تین چار کھیڑے لگتے ہیں اور ادھر سے بھی ہم لوگ زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں, بڑی تکلیف ہوتی ہے, ایکسیڈنٹیں بھی ہونے کے چانسز بہت ہے ادھر. تو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ جلد سے جلد ادھر روڈوں کا مرمت کیا تو اچھا رہتا, بول کے میں گزارش کر رہا ہوں. میرا نام محمد غوث ہے, مائنارٹی حق اللہ پریلکشن سمیتی آدونی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.